एतजाज साहब क्या कहेंगे, ये हुकूमत की जानिब से कदम उठाया गया है, पाबंदी लगाने का फैसला कर लिया गया? मजाक है ये, और किसी ने इनको बहुत ही मिसलीड कर रहा है, कोई ना कोई इनके जो मशवरा इनको दे रहा है। आप देखें इसका डिफेंस क्या होगा। डिफेंस पहले तो होगा कि बदनीयती पे रेफरेंस फाइल किया गया है। रेफरेंस जो है ये फाइल इसलिए किया जा रहा है कि चूंकि जो पार्टी लीडर है जिसके खिलाफ ये कर रहे हैं वो हर केस में बरी होता जा रहा है, और अदालतें उसको जो ये फाइल करते हैं उसके बाद वो बरी हो जाता है। तो ये फ्रस्ट्रेशन है गवर्नमेंट की। दूसरी है कि जी मैला फाइटी इसलिए है कि इनको और कुछ नहीं मिलता तो इस तरफ चल पड़े हैं। तीसरी है कि जनाब ये असल में फॉर्म 45 की जो नमूद है उसको ये उससे ये बचना भागना चाहते हैं। फॉर्म 45 इनके गले में घंटी की तरह बंधी हुई है। जब से फॉर्म 45 40-50 फॉर्म 45 इलेक्शन कमीशन ने अपनी ऑफिशियल वेबसाइट पे लगाई थी, वो उस दिन से इनको प्रॉब्लम ये हुई है कि 4 घंटे के अंदर अंदर फिर वो विड्रॉ कर ली गई फॉर्म 45। फॉर्म 45 कलीदी दस्तावेज है किसी कैंडिडेट की शिकस्त या कामयाबी का, और वो कलीदी है। उसमें हर पोलिंग स्टेशन पे हर कैंडिडेट को जितने वोट मिले हैं वो दर्ज होते हैं, वो एक चार्ट बना होता है और उसके टोटल जो है वो फॉर्म 47 में आता है। आपने किया ये कि पहले तो आपने फॉर्म 45 जो मिसाल के तौर पे नवाज शरीफ और यास्मीन राशिद के थे उनको आपने मैनिपुलेट किया, उनको फोर्जरी की, उन पे ओवर राइटिंग की। जैसे आपने देखा इन्होंने जब फॉर्म 45 लगाए अपलोड किए ऑन द इलेक्शन कमीशन ऑफिशियल वेबसाइट, तो 4 घंटे बाद उतार दिए और आज तक उनको नहीं दिखाया क्योंकि पेश किया, क्योंकि वो सारे ओवर रिटन है और नवाज शरीफ भी हारा हुआ है इलेक्शन, सब उसके साबित होते हैं। पर अब वो इनको डिस्ट्रॉय करेंगे और इनके लिए सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये है कि फॉर्म 45 का क्या किया जाए। ये चाहते हैं फॉर्म 45 के लिए के अफशा होने से पहले ये 1 साल गुजर जाए, क्योंकि 1 साल तक पाबंद है ये इलेक्शन कमीशन। नोटिफिकेशन से 1 साल के बाद ये पाबंद है कि ये उसको प्रिजर्व करके रखे, लेकिन उसके बाद ये इसको उन्होंने डिस्ट्रॉय कर देना है। अब आपने खुद देखा होगा और इस पे बहुत सारे तज्जिए लिखे गए कि नवाज शरीफ की, शहबाज शरीफ की, मरियम की फॉर्म 45 में कितनी कटिंग और कितनी 14 वोट्स को जहाँ थे वहाँ 206 या 614 में लिख दिया, जहाँ 3 या 33 थे उसको 88 कर दिया, 3 के 8 बना लिए, 2 के 5 बना लिए, और फिर 0000 एट्रीब्यूट आप कर सके टू सम कैंडिडेट, जो कि नामुमकिन है कि कैंडिडेट अपने आप को भी वोट ना दे डाले। वो सब मैनिपुलेशन करके आपने ये इलेक्शन फॉर्म 47 पे जीती है, फॉर्म 45 को में फोर्जरीज करके। अब वो सब कुछ बाहर आ जाएगा। अब ये रेफरेंस फाइल करेंगे तो जवाबन उनके जो डॉक्यूमेंट्स जो फाइल करेंगे वो तो डॉक्यूमेंट फिर पार्टी जिसके खिलाफ रेफरेंस होता है उसने भी फाइल करने होते हैं और उसने डिमांड भी करने होते हैं। और फॉर्म 45 को अंडर सेक्शन 100 ऑफ द इलेक्शन एक्ट आप एज ऑफ राइट डिमांड कर सकते हो। एज ऑफ राइट एनी सिटीजन कैन डिमांड दैट एज ऑफ राइट द इलेक्शन कमीशन शैल provide the document or the copy of the document. तो वो आते हैं फंसते हैं, इसमें तो फंसे हैं। ये तो बड़ी इलेक्शन की भी शफाफियत हो जाएगी और बहुत ही कोई है बेवकूफ़ और अहमक ही है जिन्होंने इनको ये रेफरेंस करने का कहा है।
اور مجھے تو بڑی خوشی ہے کیونکہ یہ تو ان کے لیے بالکل ایک ٹریپ ہے. ساری ان کی اسٹینڈنگ اور ساری ان کی الیکشن اور ساری ان کی سیاست وہ انڈر اسکروٹنی آ جائے گی ان ڈیفینس آف دی اینڈ ان یہ ثابت کرنے میں جو کہ حق ہے جس کے خلاف ریفرنس ہو, جو ڈیفینڈنٹ ہو, اس پارٹی کو انڈر سیکشن 17 آرٹیکل 17 یہ ٹرائل ہوگا پورا, اور اس کو یہ حق ہوگا کہ وہ ثابت کرے کہ یہ میلا فیدے ہے اور بدنیتی پر مبنی ہے. اعتزاز احسن صاحب یہ بھی بتائیے گا, پولیٹیکل اسٹیبلٹی کی بات کی جا رہی ہے, مذاکرات کی میز پر آنے کی بات کی جا رہی ہے, چارٹر آف اکنامی کی بات کی جا رہی ہے, لیکن اب یہ اقدام ہے کہ ایک سیاسی جماعت کو اڑا کے رکھ دیا جائے, تو یہ آپ لگتا ہے کہ پاکستان اس چیز کا متحمل ہے؟ متحمل ہے یا نہیں ہے یہ پتہ لگتا ہے کہ گورنمنٹ کی جو پارٹی نون لیگ ہے, کیونکہ اس نے انفارمیشن منسٹر نے یہ کہا ہے کہ ہم ابھی کنسلٹ کریں گے پیپلز پارٹی کو. میرا خیال ہے پیپلز پارٹی کو ان کو مشورہ دے گی, کچھ عقل دے گی کہ بیوقوفو یہ کس ٹریپ میں جا رہے ہو آپ, خود آنکھیں کھلی آنکھیں. اور یہ ہسٹورک رہے گی پریس کانفرنس. اس سے بھی اس پریس کانفرنس کو بھی بہت سارے وزراء اور لیڈر نون لیگ کے وہ آپ دیکھیں گے اگلے 1-2 دن میں ہی اس کو ڈینائی کریں گے کہ اس طرح کا کوئی فیصلہ ہی نہیں ہوا اور یہ فیصلہ یہ غلط پریس کانفرنس کر دی ہے عطا اللہ تارڑ نے. یہ دیکھیں گے آئے گا, کیونکہ یہ تو اگر کنسلٹ کریں کسی وکیل کو, صحیح وکیل کو, تو ان کے پاس بظاہر تو اچھے وکیل تھے, پر سمجھ نہیں آ رہی ان کو بھی کیا ہو رہا ہے کہ آپ ایک مدعی بن رہے ہیں ایک کیس میں, اور جس میں کرمنل چارجز بھی آپ لگائیں گے, ملک سے غداری کا بھی چارج لگائیں گے آن اے ویری پاپولر پارٹی, موسٹ پاپولر اور ناٹ بٹ ویری پاپولر پرومیننٹ پارٹی, اس کے آپ لگائیں جس کے پارلیمنٹ میں بھی ممبران بیٹھے ہوئے ہیں بہت سارے, اس پہ آپ غداری کا الزام لگا دیں تو یہ آپ یہ تو نہیں ہے آسانی سے ایک پریس کانفرنس کرے ایک وزیر انفارمیشن کا اور وہ ثابت ہو جاتا ہے جی اب پارٹی کو بھی پکڑ لو, دخل کر لو, اور سپریم کورٹ کو بھی کاغذات, سپریم کورٹ کے سامنے پورا کیس آپ نے لڑنا ہے, پورا ثابت ثبوت دینے ہیں پورا. یہ 9 مئی والے تو ثبوت مکمل ہی نہیں ہے. یہ تو جس دن آئی جی کو بلا کے انہوں نے جرح کی جو جن کے خلاف ریفرنس ہوگا جس پارٹی کے خلاف, اس کے وکلاء نے جرح کی آئی جی پنجاب کو ہی, تو آئی جی پنجاب کیا بتائے گا کیوں اس نے جلنے دیا کور کمانڈر ہاؤس, اسٹیشن ہاؤس کمانڈر جو ہے وہ کیا بتائے گا, بریگیڈیئر اور میجر جنرل, تو کیا بتائے گا کہ کیوں اس نے کور کمانڈر ہاؤس کو جلنے دیا, اتنے جلنے دیا. وہ کیا بتائے گا یہ آئی جی کہ کیوں لبرٹی چوک سے جب جا رہا تھا یہ چھوٹا سا جلوس, یہ اس کو کیوں نہیں روکا. کہتے ہیں جی ہم نہیں چاہتے تھے گولی چلے. گولی کیوں چلے, آپ ہوائی فائر ایک کرتے تو سب نے بھاگ جانا تھا. ایسے تو وہ کراؤڈ کا ایسا بیبیاں زیادہ ہوتی ہیں ان کے پی ٹی آئی کے اس میں جلوسوں میں. پھر آئی جی کیا بتائے گا کہ 18 جگہ اگر اٹیک ہوا ہے تو 18 ایس ایچ او میں سے کوئی بھی کیوں وہاں نہیں پہنچا. کوئی تو پہنچتا, کوئی ایس پی پہنچتا, ڈی ایس پی پہنچتا, کوئی ایس ایس پی پہنچتا, کوئی ڈی آئی جی پہنچتا, کوئی ویسے ہی انسپیکٹر پولیس کا پہنچتا, اپنی نفری لے کے پہنچتا, میاں والی پہنچ جاتا, فیصل آباد پہنچ جاتا, لاہور میں جن مقامات پہ ہوا وہ کوئی لوکل ایس ایچ او کیوں نہیں پہنچا. یہ تو ٹریپ میں آ رہے ہیں, اور بڑی اچھی بات ہے فارم 45 بھی نکلے گی, اور 9 مئی کا بھی سچ جو ہے وہ سیدھا باہر آ جائے گا. صرف ایک آئی جی کی شہادت کے دوران وہ سامنے آ جائے گا.